इस इलेक्शन में जो तारीखी कामयाबी हासिल की है वो आप सबके सामने है, मगर तारीखी कामयाबी के साथ साथ फिर तारीखी एक्सपेक्टेशंस भी होंगी। और पाकिस्तान के अवाम, सिंध के अवाम आपसे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बहुत एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। सीएम साहब ने आपके सामने जो हमारा मुश्किल फाइनेंशियल सिचुएशन है वो भी आपके सामने डाला है, और जो वफाकी हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ स्कीम्स को वफाकी हुकूमत की तरफ से पैसा मिलना चाहिए, वो भी अनसर्टन है। हम पूरा कोशिश करेंगे और ज़रूर मैं जानता हूँ कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब अपने वादा पूरा करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला जहाँ तक वो इश्यूज़ है वो जल्द बजट से पहले हल होंगे। मगर हमें अपने महदूद वसाइल में से इस बात पे फोकस करना पड़ेगा कि हम अपना महदूद वसाइल में से कैसे अपना डिलीवरी को बेहतर कर सकें। और इसलिए मैंने चाहा कि आज मैं आपसे इंटरैक्ट करूं। इसलिए इलेक्शंस तो अब काफ़ी महीने पहले गुजर चुके हैं, और मुझे अपने मेंबर्स से, अपना पार्टी से, अपना कैबिनेट मेंबर्स से एक सुस्ती महसूस कर रहा हूँ कि आप तो अब 5 दफ़ा जीत के आए हैं, और ये मुझे सुस्ती नज़र आ रहा है, और मैं चाह रहा है कि मैं सुस्ती आपका ख़त्म करूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो तारीखी कामयाबी हासिल किया है, अब हम सब दिन रात मेहनत करें ताकि हम पाकिस्तान के अवाम की जो तारीखी एक्सपेक्टेशंस है उस पर भी पूरा उतर सकें। इसके लिए ज़रूरी है कि हमारा तमाम MPAs, हमारे मिनिस्टर्स उसी मेहनत के साथ काम करें और नज़र आए वो मेहनत करते हैं। जहाँ तक मेरे MPAs हैं, आपके लिए मैं कहना चाहूँगा कि एक तो मैंने ये जो सिलसिला शुरू किया जो कि इंशाअल्लाह ताला जारी रहेगा कि हम अपने मंसूबे, अपने बजट, अपने हुकूमत के पॉलिसीज़ खुली कचहरियों में अवाम का इनपुट लेके वो फैसले लेंगे, मगर ये आइसोलेटेड इवेंट्स नहीं होने चाहिए। और जो मेरा MPAs का अवामी राब्ता है वो जारी रहना चाहिए। अब आप में से कुछ लोगों का बहुत अच्छा मुझे रिपोर्ट्स मिलते रहते हैं, और आप में से कुछ के रिपोर्ट्स इतने अच्छे नहीं हैं। तो एक मैं ये कहना चाह रहा था कि पार्लियामान की अटेंडेंस के साथ साथ आपको अपना कॉन्स्टिट्यूएंसीज और अपने अवाम को टाइम देना पड़ेगा, और वही अवामी राब्ता है। मैं नहीं समझता हूँ कि आपको डेवलपमेंट स्कीम्स इलेक्शन जितवाता है या बड़े बड़े मंसूबे। अगर आप अपने हलके के अवाम के साथ अपना राब्ता जारी है, वो जानते हैं कि आप उनके दुख दर्द में शरीक है, आप अपने उनके मसले हल करने की कोशिश कर रही हैं कि कल हल होंगे कि हल नहीं होंगे, तो फिर आपका अच्छा पोजीशन रहेगा। तो एक पॉइंट यही था कि मैं चाह रहा हूँ कि अपने MPAs और MNAs इस बात पे ध्यान दें। दूसरा मैं चाह रहा हूँ कि ये जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग की सियासत है वो हम बंद करें। अब अगर हम चाहेंगे कि हमारा डिलीवरी बेहतर हो, हमारा परफॉर्मेंस बेहतर हो, तो फिर हमें अच्छे ऑफिसर्स चुन के मौका देना चाहिए। ज़रूर आप सबसे कंसल्ट करके आप सब उनकी परफॉर्मेंस देखें, लेकिन बहुत मुश्किल होगा कि हम अपना डिलीवरी इम्प्रूव करें अगर कभी कभार शाह साहब मेरे साथ पास आए और कहे कि या आप अपना अपॉइंट करें या आंटी अन्ना के पास जाए और फिर उसके बाद समेटा आए, तो इस तरीके से हमारा गवर्नेंस पे असर होता है। तो मैं चाहूँगा कि हमारा कोशिश होना चाहिए सारे स्टेक होल्डर्स को, MPAs को, MNAs का
इनपुट लेने के बाद कि मेरिट पे ऑफिसर्स लगे, उनका कारकर्दगी पे आप सीएम वज़ीर जो भी है वो ज़रूर एक चेक रखे। लेकिन हमारा कोशिश होना चाहिए कि हम अपने टीम्स को जब टास्क देते हैं फिर उस टास्क को मुकम्मल करने के मौका भी दें। दूसरा जो मैं इलेक्शंस में भी कहता आ रहा हूँ कि आपस की लड़ाइयाँ की वजह से, अच्छा वो आपकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी का लड़ाइयाँ हो या जो भी लड़ाई हो, उसकी वजह से इलेक्शंस में मैं नहीं चाह रहा था कि हमारा इलेक्शन को नुकसान हो, तो अब उसकी वजह से पार्टी को, हुकूमत की कारकर्दगी को, डिलीवरी को भी नुकसान नहीं होना चाहिए। उसको इस पे मैं सिर्फ इतना ही बात कर रहा हूँ और चाहूँगा कि सब मिल के काम करें। आपने देखा होगा कि मैं टीम वर्क को अप्रिशिएट करता हूँ और इंशाल्लाह ताला हमेशा टीम वर्क को इनकरेज करता रहूँगा, और ये मैं आप सब से भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। हमारा तो मेरा ख्याल में इस वक्त पाकिस्तान के अवाम जो इस्लामाबाद में पोलराइज्ड और हाइपर पार्टिजान नफरत की सियासत चल रही है, उससे वो बहुत ही मायूस है। और सच तो ये तो पूरा मुल्क मायूस है इस किस्म की सियासत से। आप अगर सियासत में आए हैं, हम अगर सियासत में आए हैं तो इसलिए हम गरीब अवाम को की खिदमत करना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं। और मैं समझता हूँ कि आपका हुकूमत को, आपका असेंबली को, आप सबको ये वफाकी सियासत के बजाय अवाम की इश्यूज़ पे फोकस करना चाहिए, अवाम के इश्यूज़ को हाईलाइट करना चाहिए, उनका आवाज़ बनना चाहिए, उनका मसाइल का हल हम मिलके इंशाल्लाह ताला कोशिश करें कि हम निकालें। तो इंशाल्लाह ताला अगर हम इस तरीके से आगे बढ़ते हैं तो मैं पूरी उम्मीद हूँ कि हम इस बार भी इंशाल्लाह ताला इस सूबे के अवाम के जो एक्सपेक्टेशंस हैं उस पे अमल दरामद कर सकेंगे। मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से हमारा जो 5 साल प्लान है वो शेयर किया है, और ऑब्वियसली अब मैं सारे पॉइंट्स तो जितना याद ही है या कहीं अगर जितना याद ही है मैं इसको फोकस कर सकता हूँ। तो 5 साल में जो हमारा इस टर्म का हमारा प्लान है उसका अमल दरामद पे, उस पर इम्प्लीमेंटेशन पे, दैट इज़ माई नंबर 1 प्रायोरिटी। इसमें हमारे जो सोलर इनिशिएटिव्स हैं, नासिर शाह साहब आपको किसी वक्त बेहतर में ब्रीफ करेंगे कि किस तरीके से हम इस सूबे की गरीब अवाम को बिजली पहुंचाना चाह रहे हैं, सोलर बिजली पहुंचाना चाह रहे हैं। जो गरीब है उनको मुफ्त पहुंचाना चाह रहे हैं, जो अफोर्ड कर सकते हैं वो सब्सिडी दे के प्रोवाइड करना चाह रहे हैं। हम कैसे अपने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में ग्रीन सोलर पार्क्स बनाना चाह रहे हैं। हमारा लेबर में बहुत हमारा एम्बिशियस एजेंडा है। हमेशा हम सिंध का लेबर डिपार्टमेंट ने सफ़े अव्वल का किरदार अदा किया है। इस बार भी हमारा कोशिश है कि जो मजदूर कार्ड हमने शुरू किया है, अगर वफाक अपने वादा पूरा करते हुए डेवोल्यूशन करवाते हैं उन इदारों के जो कि अब सूबे के पास होने चाहिए, तो मेरे ख्याल में फिर हमारा ये जो लेबर कार्ड है इसके थ्रू हम बहुत ज़्यादा सिटीजन्स को भी रीच करेंगे और उनको अपना फ़ायदा पहुंचा सकेंगे। सरदार शाह साहब आपका एजुकेशन को भी देख रहा है और माइंस एंड मिनरल्स को भी देख रहे हैं। दोनों डिपार्टमेंट्स में बहुत हमारा एम्बिशियस एजेंडा है। एजुकेशन का जो रिफॉर्म एजेंडा है वो अपनी जगह, और जो सैलाब में 50% सिंध के तालीमी इदारे को नुकसान हुआ, उसके लिए सूबाई हुकूमत ने पैसा रखा, वफाकी हुकूमत ने वादा किया कि वो पैसा रखेंगे,
امید ہے کہ وہ وعدہ پورا کریں گے بجٹ تک، تاکہ ہم جو 50% سکولز ہمارے آج تک ٹوٹے ہوئے ان پہ ہم کام کر سکیں. اسی طریقے سے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ایک چیلنج ہے، مگر آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ 5 سال بعد اگر یہ فائنینشیل ایشوز حل ہو تو ان ٹارگیٹس پہ ہم پوری طریقے سے اتر سکیں گے. اور مائنز اینڈ منرلز میں انشاءاللہ تعالی ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ مل کے وہاں بھی کام کرنا چاہیں گے. ضیاء النجار صاحب یہاں ہمارا لا اینڈ آرڈر سنبھال رہا ہے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے جو ہمارا ریجنل حالات ہے وہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے ہمارا کرائم کا سچویشن کے ساتھ. اور میں اپنی پولیس جو سندھ پولیس ہے ان پر پورا بھروسہ رکھتا ہوں کہ وہ پہلے بھی چاہے وہ دہشت گرد ہو تو صف اول کا کردار ادا کر کے ان کا مقابلہ کر کے شکست دلوائے. جب آپ نے پہلے سندھ حکومت سنبھالا تھا 2008 میں تو بہت سے علاقے ایسے تھے جہاں آپ سندھ کی پولیس کی ایسکورٹ کے بغیر ٹریول نہیں کر سکتے. کڈنیپنگ فار رینسم تاریخی سطح پر جو یہ پیٹی کرائمز کے فگرز آسمان تک پہنچے ہوئے ہیں، لیکن آپ نے سب مل کے پولیس ود پولیٹیکل بیکنگ اور سارے ادارے نے مل کے ان فورسز کو شکست دلوائی. افسوس کے ساتھ ایک پیریڈ آیا درمیان میں جہاں ریاست کا پالیسی چینج ہوا، جہاں کچھ ایسے قوتوں کو سپورٹ کیے گئے جس کے نتیجے میں اب ایسے ایڈوانس ویپنری آئے ہیں ہمارے کرمنلز کے ساتھ، اور ہمارا اوور آل لا اینڈ آرڈر سچویشن متاثر ہوا ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارا نیا جو ہوم منسٹر ہے وہ پورا طریقے سے سارے ادارے کے ساتھ مل کے کام کریں گے، اور جو یہ گروپس ہیں ان کو ٹارگٹ کریں گے، مگر انشور کریں گے کہ ایک ہم جو کرمنلز ہیں اور جو عوام ہے ان میں فرق ہو، اور آپ صرف اور صرف کرمنلز کو ٹارگٹ کریں گے، اور جو جینیوئن سوشل ایشوز ہیں وہاں کے ان کو ہم سب مل کے ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے، تاکہ اگر معاشی حالات بہتر کیا جائے اور اکنامک اپرچونٹی ان پسماندہ علاقے میں فراہم کیا جائے تو میرا خیال میں لانگ ٹرم میں ہم یہ مسئلہ حل کر سکیں گے. ہمارا مختوم محبوب صاحب ریہیبلیٹیشن کو دیکھ رہا ہے، اور اس دفعہ میرا خیال میں یہ سب سے جو اہم کام کیا جا رہا ہے پورا سندھ میں وہ ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے ہے، جس میں آپ کو اور شاہ صاحب کو مل کے کام کرنا پڑے گا. ایک ہے میرا جو دنیا کا سب سے بڑا ہاؤسنگ ریکنسٹرکشن کا منصوبہ ہے، جو کہ ہم پچھلے سیلاب کے بعد ہم نے شروع کیا ہے. اب اس پہ کچھ انٹرم گورنمنٹ کی وجہ سے، کچھ وفاقی حکومت کی فنڈنگ کی تاخیر کی وجہ سے وہ سست روی کا شکار ہو چکا ہے. اینڈ وی نیڈ دیٹ یو ٹیک پولیٹیکل اونرشپ. آپ سب جائیں، ان سائٹس کو چیک کریں کہ کہاں امپلیمنٹ ہو رہا ہے، کہاں سستی ہے، اور ہمارا پورا کوشش ہونا چاہیے کہ اس کو ہم جلد از جلد مکمل کریں. جہاں وہ گھر بنانے میں تو ضرور ٹائم لگے گا، اس کا ایک کمپوننٹ یہ ہے کہ ہم ان گھر کی عورتوں کو مالکانہ حقوق دیں. وہ میں چاہ رہا ہوں کہ آپ دونوں منسٹر صاحبان مل کے یہ کوشش کریں کہ وہ جلد از جلد مکمل ہو جائے. Because اس میں there shouldn't be anything that slows down that aspect of the initiative. اینٹی کرپشن میں ہم نے سردار صاحب سے بھی کہا ہے کہ جو کردار کشی خاص طور پہ سندھ کے لیکن ملک بھر میں سیاستدانوں کے خلاف ہوتا ہے، یہ کرپشن کو بہانہ بنا کے یہ کیا جاتا ہے.
اور میں چاہوں گا آپ سب سے کہ ہم مل کے اس کا ایسے مقابلہ کریں کہ ہم سیاسی طور پہ تو استعمال کرتے ہی نہیں ہیں. نہ باقی صوبے میں آپ نے دیکھے ہیں کہ ایک دوسرے کے سیاسی مخالف کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے. جب ویسے آپ استعمال کریں گے تو میرا خیال میں اس کا ایفیشنسی کم ہوتا ہے. تو میں چاہوں گا کہ ایک آپ اپنے لیولز پہ اپنا ڈسٹرکٹس میں تھوڑا سا اونرشپ لیں. اگر کسی آفیسر کا کردار بدنامی کا باعث بن رہا ہے تو پھر آپ کو لیڈرشپ سے یا سی ایم صاحب سے رابطہ کر کے اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرنا چاہیے تاکہ آپ کا بدنامی نہ ہو, پارٹی کا بدنامی نہ ہو, حکومت کا بدنامی نہ ہو. اور پورا کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا اتنے محدود وسائل کہ وہ محدود وسائل سب پہ خرچ کیا جائے. میں نے محمد بخش کو کہا ہے کہ آپ کے پاس فری ہینڈ ہے, پورا طریقے سے کام کرے, ہمت پکڑے اور ہر ڈپارٹمنٹس کے ساتھ, ہر منسٹرس کے ساتھ تعاون کرے اور انشور کرے کہ ہم اس کا صحیح طریقے کا مقابلہ کر سکے. ضرور جب آپ یہ قدم شروع کر رہے ہیں تو مشکل ہوگا, مگر الٹیمیٹلی اس کا فائدہ صوبہ کا ہوگا, پارٹی کا ہوگا, ہم سب کا ہوگا. شرجیل میمن صاحب آپ نظر نہیں آ رہے. آپ کا ہم ٹرانسپورٹ پہ بھی ہمارا بہت ایمبیشیس ایجنڈا ہے اور جو کام ہمارا اسپیکر صاحب نے شروع کیا تھا جب وہ ہمارا ٹرانسپورٹ منسٹر تھا کہ ہم نے بڑے بڑے بس منصوبے کے بجائے عام پبلک کو فل فیسلٹیز کا بس کم قیمت پہ پہنچانا ہے. وہ پیپلز بس سروس کے نام سے پائلٹ پروجیکٹ آپ نے شروع کیا. وہ امید ہے کہ آپ اس کو سندھ بھر میں وہ مکمل بھی ہو جائے گا. بہت سے علاقے انتظار میں ہیں کہ جو ہم نے یہاں کراچی میں اور بڑے شہروں میں شروع کیے ہیں وہ سندھ کے ہر کونے میں پہنچے. اور جہاں تک انفارمیشن ہے, انفارمیشن میں چاہوں گا کہ ہم, جیسے میں شروع میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان کے عوام وفاق کے جو ایشوز ہے, جو ہائپر پارٹیزن نفرت کی سیاست ہے, وہ اس میں اتنا دلچسپی نہیں رکھتے. وہ چاہتے ہیں کہ اپنے مسائل کا حل. تو ہمارے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کو بھی ہمارے اپنے مسائل کا حل دینا چاہیے, نہ کہ یہ عمران کیا کر رہا ہے, نہیں کر رہا ہے, ہمیں کیا فرق پڑتا. اس کا اپنا کیسز ہے, اپنا کیسز کا مقابلہ کرے. ہماری نظر میں یہ متفق عمل ہے اور جب تک کوئی جینیوئن ڈیموکریٹک اپروچ نہیں لیا جائے گا تو پھر اس کا نقصان ہوتا ہی رہے گا. ہم اپنا کام پہ دھیان دیں. ہمارے اوپر جو مینڈیٹ ہے, جو رسپانسبلٹی ہے, وہ ڈلیوری کا ہے. اور میرا امید ہے کہ آپ سب انشاءاللہ تعالی دن رات محنت کریں گے تاکہ ہم جو ہمارے اوپر یہ بڑے ایکسپیکٹیشنز ہیں ہم اس پہ عمل درآمد کر سکیں. ہمارا ہیلتھ کا جو نظام ہے وہ تو پورا ملک میں بہت فیمس ہو چکا ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ ہماری ہیلتھ منسٹر صاحبہ ول ورک جسٹ از ہارڈ ٹو کنٹینیو the progress that we've made so far all across the province. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا کوشش یہ ہوگا کہ نیکسٹ ٹائم راؤنڈ ہم آپ کے سامنے مزید پروجیکٹس رکھیں گے, مزید اچیومنٹس رکھیں گے جو عوام کے سامنے ہم پیش کر سکیں گے اور الیکشن کا مقابلہ کر سکیں گے. میں نے چیف منسٹر صاحب کو کہا ہے کہ ہر 6 مہینے بعد ہم بیٹھیں گے اور اس کا جو آپ کا کیبنٹ ہے اس کا پرفارمنس کا ریویو کریں گے. میں سی ایم صاحب سے ایک پورا جیسے اسکول میں رپورٹ ہوتا تھا ہائی اسکول میں یا پتہ نہیں کیا, ویسے ہی میں چیف منسٹر صاحب سے اپنے وزیروں کا بھی رپورٹ لوں گا اور آپ سب سے
کوشش کروں گا کہ ہم انٹریکٹ کرتے رہیں. آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنے عوامی رابطہ جاری رکھیں. جہاں تک ایم پی ایز ہے, منسٹرز کا میں بھول چکا تھا, آپ کو بھی اویلیبل ہونا چاہیے. اوبیسلی آپ کے ممبرز کے لیے مخصوص دن آپ رکھیں جہاں آپ عوام کے لیے اویلیبل بھی ہو. اور کیا کہہ سکتے ہیں, یہی صحیح ہے میرے خیال میں, آپ عوام کے لیے بھی اویلیبل. ہاں, آپ چیک کریں چیف منسٹر صاحب کہ یہ جو وزیر ہے آپ کے, کیا وہ آفس پہ آ رہے ہیں, ٹائم پہ آ رہے ہیں, ٹائم پہ جا رہے ہیں. آپ جب چیف منسٹر بنے تو سندھ مشہور ہوا کہ ہم بہت پروفیشنلی چل رہے ہیں. تو آپ کو اب وہی تھوڑا سا سختی کرنا پڑے گا اپنے وزیروں کے ساتھ, تاکہ ہم صحیح طریقے سے کام نکالیں. میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں. میں جانتا ہوں آپ سب نے جتنا محنت کی اس تاریخی کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے, اور اب انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کے جو آگے کے 5 سال ہیں ان کا مقابلہ ساتھ مل کے کریں گے. آئی ایم ویری تھینکفل کہ آنٹی انا اپنا اتنا اچھا خیال رکھتی ہے آپ کی اور پورا پارٹی کی. اور میرا ریکویسٹ ہوگا کہ جو پارٹی کے تنظیم ہیں, جو ورکرز ہیں, جب میں ان سے ملتا ہوں تو ان کا کوئی شکایت نہیں ہونا چاہیے میرا ایم پی ایز یا ایم این ایز کے بارے میں, اس حد تک کہ جب وہ آپ سے بات اپروچ کرنا چاہیں تو آپ اپروچیبل ہو. اگر آپ سے ان کا کوئی جینیون کام ہے تو آپ نے کوشش کیا ہو. پاکستان پیپلز پارٹی کا بڑا ایک یہ امپریشن ہے کہ ہم عوامی پارٹی ہے, اور یہ شہید بی بی کی ٹائم سے ایک امپریشن چلتی آ رہی ہے. وہ لیگیسی ہم جاری رکھنا چاہتے ہیں. تو آنٹی انا بھی بہت خیال رکھتی ہے پارٹی کے لیے. اس کی جو ایک کمپلینٹ رہتی ہے, اور جو میرے ورکرز کے جو کمپلینٹ رہتے ہیں, کہ ایم پی ایز اور ایم این ایز کا رابطہ اور منسٹرز کا یہ رابطہ کا مطلب کہ نہ صرف آپ کے اپنے حلقے پورے سندھ کے منسٹرز ہو, اپنے ڈسٹرکٹس کے منسٹرز نہیں ہو. تو وہ بھی مجھے محسوس اس کا ہونا چاہیے. سید علی صاحب, تھینک یو. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی ہم ملتے رہیں.